जो डॉक्टर इकबाल ने सबसे पहले सदियों की गिरावट के बाद उम्मत को यह सबक दिया कि मुल्ला को जो है हिंद में सजदे की इजाजत, नादां ये समझता है कि दीन है आजाद, सेकुलरिज्म को दीन समझता है। नमाजें तो हमें अमेरिका वाले भी पढ़ने से नहीं रोकते हैं, तबलीग करने से भी नहीं रोकेंगे। आप बिस्तरे उठा के लोटे उठा के जाए वहां नमाजें पढ़ें, लेकिन जैसे ही आप उनको कहेंगे ना कि ये बातिल का निजाम गलत है, हुसैन बनने की कोशिश करेंगे, आपका घाटा उतर जाएगा। सेकुलरिज्म इंडिया में भी इजाजत है। सेकुलरिज्म यही है कि मजहब और दीन आपका जाती मामला है, खूब नमाजें पढ़ें, मत्थे भी घिसा दें, आप सब कुछ करें, लेकिन बातिल को चैलेंज ना करें आके सामने कि निजाम अल्लाह का होना चाहिए, अल्लाह की जमीन पर अल्लाह का निजाम हो, खिलाफत का निजाम कायम हो, इस पे बात ना करें। फिक्र हुसैन तहरीक खिलाफत की रूह है। जो खिलाफत की बात करता है उसको फिक्र हुसैन क्लियर होनी चाहिए। 3 लिटमस टेस्ट मैंने उसमें बताए हैं, उनमें से तीसरा ये है। पहला यह है कि किताबुल्लाह की तरफ उसकी दावत हो, फिरका वारियत से पाक। दूसरा पॉइंट, किताल के ऊपर वो जोर देता हो, किताल से ना भागे। और तीसरा, फिक्र हुसैन उसको क्लियर हो, वरना तो आज के हुक्मरान यजीद से बहुत बेहतर है। ये अहले बैत के कातिल तो नहीं है। अगर आज के बदमाश मुल्कों को हमने गलत कहना है तो हमें पहले यजीद को भी गलत कहना पड़ेगा। आप कहें वो ठीक है और ये गलत है, तो फिर फिक्र हुसैन क्लियर ना हुई तो फिर तो खिलाफत की बात करना ही गलत है। जो कहता है ना हुसैन बागी है, वो खिलाफत की बात करना छोड़ दे। जब तक हुसैन समझ नहीं आएंगे खिलाफत नहीं समझ आ सकती। भाइयों, वाकया करबला के साथ अहले सुन्नत और अहले तशय्यो दोनों ने जुल्म किया, दोनों ने, और इससे जो लेसन लर्न करना चाहिए था उसको बिल्कुल छोड़ दिया और इसको शिया सुन्नी इख्तिलाफ का सबब मान लिया। जो वासिफ अली वासिफ साहब फरमाया करते थे, इस्लाम जमा फिरका इज इक्वल टू 0। इस्लाम में फिरका दाखिल होगा, रिजल्ट 0 आ जाएगा, और रिजल्ट 0 आ चुका है। पूरी दुनिया में पिटाई हो रही है मुसलमानों की इसी वजह से। और फिरका जो है वो फिर हक बात नहीं करने देता, मजबूर कर देता है कि अपने फिरके की हिफाजत करो, चाहे हक छुपाना पड़ता है। कि आंदा से मेहरबानी करो कि जो जो अपने आप को अहले हदीस मनहज पे समझता है, अगला जुम्मा जो है पगड़ी के जरिए और टोपी के जरिए, तो अगला जुम्मा तो उसने कहना कि तू पहले फारग हो ना, पगड़ी से तेरी माने ना, तेरी तो पहले उसको शायद कपड़े भी उतार दे। इसी तरीके से कोई अहले तशय्यो या आज के बिगड़ा हुआ राफजी अगर मिंबर रसूल पर यह हदीस बयान कर दे जो अहले सुन्नत और अहले तशय्यो के यहां कॉमन है, और सही बुखारी में इंटरनेशनल नंबर के मुताबिक 1393 नंबर, ला तसुब्बुल अमवात, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाया अपने मुर्दों को गाली मत दो, वो अपने अंजाम को पहुंच चुके हैं। अगर अच्छे हैं तो अल्लाह की जन्नतों में होंगे, अगर बुरे हैं तो अल्लाह ताला के अज़ाब में होंगे। तुम मुर्दों को गाली ना दो। और वो कहे कि भाई आज के बाद इस मिंबर से किसी से अभी को गाली नहीं निकाली जाएगी, तो क्या हाल है, वो अगला जुम्मा पढ़ा लेगा? कभी नहीं पढ़ा सके। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, सूरतुल बकरा आयत नंबर 159 और 160। इन्नल्लज़ीना यक्तुमूना मा अंज़लना मिनल बय्यिनात, बेशक वो लोग जो कि छुपा लेते हैं वो चीजें जो हमने नाजिल की हैं रोशन। पहले नंबर पर किताब, दूसरे नंबर पर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत जो सही हदीस से ड्राइव है। वल हुदा, और हदायत की बातें छुपा लेते हैं जो अल्लाह ने नाजिल की हैं। ये देख ले, मौलवी नहीं कहते कुरान हदीस डायरेक्ट मत पढ़ना, गुमराह हो जाओगे। और अल्लाह ताला क्या फरमा रहे हैं इनके बारे में, ये जो छुपाते हैं, ये छुपाते हैं क्या, ये लोगों को मना करते हैं। मिन बादि मा बय्यनाहु लिन्नास, बाद इसके कि अल्लाह ने खोल खोल के लोगों को बात बता दी थी। फिल किताब, अपनी किताब में वो बातें अल्लाह ने बयान की। उलाइका यलअनुहुमुल्लाह, ये लोग हैं जिन पर अल्लाह की लानत है। व यलअनुहुमुल लाइनून, और हर लानत करने वाले की लानत हो इन पर, ये जो हक बात को छुपाते हैं। इल्लल्लज़ीना ताबू, हां मगर जो तौबा कर ले, लेकिन खाली तौबा नहीं, वह अस्लहू, और अपनी इस्लाह करें, और खाली इस्लाह नहीं, वह बय्यनू, और वो बातें बयान भी करें लोगों को कि ये चीजें हमने छोड़ी हुई थी। फउलाइका अतूबु अलैहिम, हां ऐसों की तौबा अल्लाह ताला कहता है मेरे ज़िम्मे है, बाकियों की कोई नहीं। वह अनत तव्वाबुर रहीम, और मैं तौबा कबूल करने वाला, रहम फरमाने वाला हूं। तो भाइयों, ये मसला नंबर 51 जो है रिज़्क़ हराम वाला मसला, ये पेट का जो मसला लगा हुआ है, रोटी का मसला, ये लोगों को हक बात कभी नहीं करने देगा। और यहां मेरा एक तक जुमला सुन लें, ये मेरा अपना जुमला है अल्हम्दुलिल्लाह, और मैंने ये सालों के बाद ये बात सीखी है कि जुल्म की इंतहा है कि किसी ने अच्छा कपड़ा खरीदना है ना, तो 10 कपड़े की दुकानें फिरे तो आपको कोई अच्छा कपड़ा मिल ही जाएगा, कपड़े की दुकान से मिलेगा। किसी ने अच्छी रोटियां खरीदनी है तो 8-10 तंदूर फिरे तो रोटियां तंदूर से ही मिलेंगी। लेकिन दीन के लिए 8-10 मस्जिदें फिरे, 1000 मस्जिदें फिरे, दीन नहीं सही मिलेगा। दीन हो सकता है आपको डॉक्टर सरार से मिल रहा हो जो मस्जिद में कोई लीडरशिप ही नहीं जिसने संभाली हुई, या मौलाना मदूदी से मिल रहा हो, या डॉक्टर जाकिर नाइक से मिल रहा हो जो एमबीबीएस डॉक्टर है, डॉक्टर सरार भी एमबीबीएस डॉक्टर, दीन शायद उनसे मिले। कितना जुल्म है, रोटियां तो फिर भी तंदूर से मिल जाएंगी, लेकिन दीन उन दुकानों पे वो सौदा बिकता ही नहीं है जिन दुकानों पे हम दीन तलाश करने की कोशिश करते हैं। इल्ला माशाअल्लाह, कोई आपको मिले तो मुझे बताइए कि हाँ ये बंदा है जो किताब और सुन्नत को फिरका वारियत की लानत से बालातर होकर बयान करता है। बहुत कम लोग शायद, और ये कम भी मैं एहतियात के तौर पे कह रहा हूं, ये ना समझिएगा कि मुझे पता है उन लोगों के नाम, ये ना आप बाद में मुझे पकड़ लेंगे, बताइए कहां अली भाई वो रहते हैं, मुझे कोई नहीं पता। ये मैं एहतियात के लिए कि ताकि कैटेगोरिकल डिनाई ना हो जाए, कोई गुनाहगार ना हो जाऊं मैं। और ये भाइयों, हक बात करना, ये अब कंक्लूडिंग जुमला है इसका, मसला नंबर 51, हक बात करना हर बंदे का जिगरा नहीं है। और इस पे ये जुमला पंजाबी में याद रखिएगा कि मावा रोजाना हुसैन नहीं जमदियां भाई,
حسین حسین ہی سی. روزانہ بائیں حسین نہیں پیدا کر سکتی. اسی زمانے میں کتنے صحابہ تھے, بڑے بڑے جگہ صحابہ, لیکن سیدنا حسین کا منصب عام صحابی والا نہیں تھا. آل محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا کسی بات کو ایکسپٹ کرنا وہ دین کا حصہ بن جائے, کیونکہ وہ آن دا بہاف آف پروفٹ تھے. تو بھائیو ادھر میں وہی بات کروں گا ڈاکٹر اقبال والی. ملا کو جو ہے ہند میں سجدے کی اجازت, ناداں یہ سمجھتا ہے کہ دین ہے آزاد. اس نے نماز و روزوں کو ہی مکمل دین سمجھ لیا, یہ بھی دین ہے, لیکن مکمل دین یہ ہے کہ اللہ کی زمین پہ اللہ کا نظام آئے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اسلامی حکومت بنائی تھی, بعد میں خلافت راشدہ بھی الحمدللہ, اور پھر 30 سال کے بعد ہم ایسے محروم ہوئے کہ آج تک دوبارہ خلافت کا نظام نہیں آ سکا. اس کے لیے کوشش ہونی چاہیے. اور یہ یاد رکھیے فکر حسین مری نہیں ہے. فکر حسین ہر زمانے میں ایک نئی شخصیت کے ساتھ اٹھ کے سامنے آئی ہے. فکر حسین امام مالک رحمۃ اللہ علیہ کی شکل میں المتوفا 179 ہجری اس وقت سامنے آئی جبکہ وقت کے حکمرانوں نے مولویوں سے یہ فتویٰ لے لیا کہ جبری طلاق واقع ہو جاتی ہے, اور اپنی مرضی سے لوگوں کی بیویوں کو طلاقیں دلوا کر جو ہے وہ شادیاں کرنی شروع کر دی. امام مالک نے کوڑے کھائے اس وقت, ان کے شولڈر تک توڑ دیے گئے, وہ ہاتھ نماز میں نہیں باندھ سکتے تھے, شولڈر توڑے. فکر حسین زندہ کی. پھر فکر حسین امام حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ کی شکل میں سامنے آئی المتوفا 150 ہجری. اپنے دور میں سیدنا حسن کے پڑپوتے نفس زکیہ رحمۃ اللہ علیہ کو انہوں نے فتویٰ دیا کہ ان جابر حکمرانوں کے خلاف خروج جائز ہے. پکڑ کے ان کو جیل میں ڈال دیا اور زہر کا پیالہ دے کے شہید کر دیا امام حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ. فکر حسین انہوں نے بھی زندہ کی. پھر امام احمد بن حنبل رحمۃ اللہ علیہ المتوفا 241 ہجری, ان کے دور میں خلق قرآن کا مسئلہ معتزلہ نے اٹھایا. پھر فکر حسین انہوں نے زندہ کی, کھڑے ہو کے سارے مولوی کمپرومائز کر کے انہوں نے جو ہے مارے کھائیں, اور محدثین کہتے ہیں ایسی مارے تھی کہ اگر ہاتھی کو بھی پڑتی تو وہ بھی بات مان جاتا, لیکن انہوں نے کمپرومائز نہیں کیا الحمدللہ. پھر یہ فکر حسین امام نسائی کی شکل میں ظاہر ہوئی المتوفا 303 ہجری. دمشق میں گئے, وہاں دیکھا کہ لوگ حضرت علی سے بغض رکھتے ہیں, تو خصائص علی پہ 194 حدیثیں جمع کی اور حضرت علی کے فضائل پہ درس شروع کیا انہوں نے, اور ان کو ناصبیوں نے وہاں پہ شہید کر دیا. اتنا مارا, پھر وہاں سے مکہ شریف لے کے وہاں شہید ہو گئے. یہ فکر حسین الحمدللہ زندہ ہوتی رہی الحمدللہ. اور میں اسی کی ایک کڑی مولانا مودودی رحمۃ اللہ علیہ کو بھی سمجھتا ہوں, المتوفا 1979 عیسوی. ان کی غلطیاں اپنی جگہ, لیکن خلافت اور ملوکیت لکھ کے جو انہوں نے فکر حسین کو زندہ کیا ہے, یہ آج کے دور کے انٹلیکچوئل پڑھے لکھے لوگوں میں ان کا بہت بڑا احسان ہے. اور میں یہاں پر وہی بات ریپیٹ کرتا ہوں کہ اس دفعہ جماعت اسلامی نے جو اسلام آباد میں بینرز لگائے ہیں دل خوش کر دیا. وائٹ کلر کے بینرز, ان پہ ریڈ کلر سے لکھائی ہوئی تھی اسلامی نظام خلافت کو بچانے کی خاطر جان دینے والے امام حسین کو سلام پیش کرتے ہیں. میں نے کہا واقعی جماعت اسلامی کو خلافت کا سمجھ ہے یا تنظیم اسلامی کو؟ باقی لوگوں نے تو اونچی امین کہنے کو, رفع دین کرنے کو, حق 4 یار کا نعرہ لگانے کو, ربیع الاول میں باہر نکلنے کو, 10 محرم پہ ماتم کرنے کو سارا دین سمجھ لیا ہوا ہے. دین ایک پوری ٹوٹیلٹی ہے. دین خالی ہے عبادات کس کا نام ہے؟ ان جابر حکمرانوں کی وجہ سے ہم حلال اور حرام میں تمیز نہیں کر سک رہے, خرچہ نہیں پورا ہو رہا, لوگ کہتے ہیں حرام کمائیں گے. حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ نے وظیفے لگائے ہوئے تھے پیدائشی, ایک مولود بچے کا بھی وظیفہ لگا دیا ہوا تھا. اسلامی نظام خلافت کی یہ برکات تھی. تو یہ انشاءاللہ تعالیٰ فکر حسین زندہ کریں. اور آخر میں آپ کو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی وہ خوشخبری بھی سنا دوں جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا اپنی امت سے وعدہ ہے, اور آن دا بہاف آف اللہ کم از کم 4 دفعہ یہ آیت قرآن میں آئی ہے, اور اپنے پورے جلال کے ساتھ سورہ الصف آیت نمبر 9, هو الذی ارسل رسولہ بالہدی ودین الحق لیظہرہ علی الدین کلہ ولو کرہ المشرکون. وہی اللہ ہے جس نے اپنے نبی کو الہدی, یہ قرآن, ہدی للناس ہدی للمتقین, اور دین حق کے ساتھ نازل فرمایا, بھیجا تاکہ اس دین کو تمام ادیان پر غالب کر دے, چاہے کافر اور مشرک اس کا برا مان جائیں. یہ دین اللہ تعالیٰ نے غالب کرنا ہے. اور ایک غیبی خبر, الحمدللہ فکر حسین اپنے عروج پر روشن سورج کی طرح چمکے گی انشاءاللہ جب حسین کی اولاد میں سے یہ ایک بچہ پیدا ہوگا, ایسا جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی بشارت ہے. اہل سنت اور اہل تشیع دونوں کے ہاں متفق علیہ حدیث ہے. اہل سنت کے ہاں الحمدللہ سنن نبی داؤد کے اندر انٹرنیشنل نمبرنگ کے مطابق 4282 اور 4284 یہ 2 حدیثیں, اور مسند امام احمد میں بھی موجود ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ قیامت اس وقت تک قائم نہیں ہوگی جب تک کہ میری بیٹی فاطمہ کی اولاد میں سے میرے ہی نام پر محمد مہدی, محمد, اور اس کا نام, اس کے باپ کا نام بھی میرے باپ کے نام پر ہوگا, محمد بن عبداللہ المہدی, نہ پیدا ہو جائے جو پوری کی پوری دنیا کو انصاف سے بھر دے گا. جب تک وہ پیدا نہ ہو جائے قیامت آئے گی نہیں. انشاءاللہ یہ وعدہ پورا ہونا ہے. اور یہ میرا جملہ یاد رکھیے, یہ میری ایکسپلوریشن ہے کہ مجھے ایمانداری سے بتائیے جب امام محمد مہدی حسنی حسینی دنیا میں آئیں گے تو کیا وہ یزید کو رحمت اللہ علیہ اور حسین کو باغی کہیں گے؟ انشاءاللہ تعالی یہ سارے بے شرم ناسبی یزیدی اس طرح ختم ہوں گے ایسے. اور یہ میرا اجتہاد بخاری اور مسلم کی متفق علیہ اس حدیث سے ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ عیسیٰ بن مریم تم میں اتریں گے, خنزیر کو قتل کر دیں گے, صلیب کو توڑ دیں گے, اور عیسائی اسلام قبول کر لیں گے. جیسے عیسیٰ بن مریم کے آنے سے کرسچینٹی کی یہ غلط رسومات ختم ہو جائیں گی, بالکل اسی طریقے سے امام محمد مہدی کے آنے سے رافضی بھی انشاءاللہ تعالی صحیح منہج اختیار کر لیں گے.
اور یہاں بھی جو ناسبی اور یزیدی گھسے ہوئے ہیں ان کو بھی انشاءاللہ توبہ کی توفیق مل جائے گی. اللہ سے دعا ہے جو حق بات میں نے کہی ہمارے دلوں میں راسخ فرمائے. اگر جس بات میں میرے منہ سے کوئی غلط بات نکل گئی تو اللہ تعالیٰ ہمارے دلوں سے معاف کر دے. ہمیں کتاب و سنت کی تعلیمات کو صحابہ تابعین تبع تابعین اور اہل بیت رضی اللہ عنہم اجمعین کے منہج کے مطابق لوگوں تک پہنچانے کی توفیق عطا فرمائے. اور اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اور صحابہ کرام علیہم رضوان اور اہل بیت کی محبت ہمارے دلوں میں راسخ فرمائے. سبحانک اللہم و بحمدک اشہد ان لا الہ الا انت استغفرک و اتوب الیک وما علینا الا البلاغ المبین.